حالات حاضرہ میں مختلف مطالب ہیں، ملکی اور غیر ملکی، اور بہت اہم موضوعات بھی ہیں اس میں. ایک موضوع یہ ہے کہ عالم مبارز شیخ بزرگوار شیخ ابراہیم زکزاکی دام ظلہ، جنہیں عالمی دباؤ یا ملک کے اندر نائجیریا کے اندر ان کے پیروکاروں نے جو احتجاج کیا اور تقاضا کیا، بالآخر نائجیرین حکومت آمادہ ہوئی ہندوستان میں بھیجنے کے لیے تاکہ رہبر تشیع رہبر شیعیان نائجیریا کو علاج کے لیے بھیجیں، جن جو جیل کے اندر انہیں کھانے میں ان کے بدن کے اندر زہر ڈال دی گئی تھی، ملا دی گئی تھی، اور جو اثر کر رہی ہے اور تدریجاً نقصان دہ تھی ان کی صحت کے لیے. باہر کیف اس دباؤ میں آ کر حکومت نائجیریا نے اجازت دی، لیکن اس کے بعد انہوں نے اپنے ساتھ مامور، حکومتی مامور، پولیس اور فوج کے یا انٹیلیجنس کے مامور ساتھ بھیجے، اور ہندوستانی حکومت سے بھی انہوں نے تقاضا کیا، اور اسی طرح بعض دیگر دباؤ، آل سعود کا دباؤ اور امریکہ کا دباؤ تھا، اور ہندوستان میں آنے کے بعد ان پر پابندیاں شدید ہو گئیں، اتنی پابندیاں کہ انہیں ہندوستان کی اسپتال میں زیادہ تکلیف محسوس ہونا شروع ہو گئی نائجیریا کی جیل کے بجائے. اور انہی کے صاحبزادی کے بقول ظاہراً، جنہوں نے کہا کہ صرف فرق یہ پڑا ہے کہ ایک جیل سے دوسری جیل میں انہوں نے منتقل کر دیا ہے. اور ابھی شنید یہ ہے کہ جناب شیخ زکزاکی حفظہ اللہ، انہوں نے تقاضا کیا ہے کہ مجھے واپس نائجیریا بھیج دیا جائے، میں ہندوستان میں علاج کرانا نہیں چاہتا. چونکہ جس طرح کی صورتحال اس ہاسپٹل کے اندر فراہم کی گئی ہے، جو ماحول بنایا گیا ہے، وہ ایک شکنجہ ہے روحی طور پر، ذہنی طور پر، اعصابی طور پر. ان سے ان کے عزیزوں کو ملنے نہیں دے رہے، اور باقی بھی یعنی جیل سے زیادہ سخت ماحول وہاں بنا دیا گیا ہے. اور انہوں نے تقاضا کیا کہ میں واپس نائجیریا چاہتا ہوں، یہاں ہندوستان میں علاج نہیں کرانا چاہتا. اس تناظر میں خوب پہلے تو مومنین ہندوستان، چونکہ ایک بڑی تعداد الحمدللہ مومنین پیروان امیر المومنین ہندوستان کے اندر موجود ہیں، علماء کرام ہیں، اور ایسے جذبے والے مومنین ہیں، وہ اپنی حکومت پر دباؤ ڈال کر یہ کام کرا سکتے ہیں اگر آواز اٹھائیں، اگر سمجھیں. میری نظر میں تو یہ ان کے لیے بڑی سعادت ہے کہ ایک مجاہد ان کی سرزمین پر اس کے قدم پڑے ہیں. اے کاش ایسے حالات فراہم ہوتے کہ وہ پاکستان میں آتے، اور نہ پاکستان کی سرزمین پر بلکہ وہ ہمارے سر آنکھوں پہ پاؤں رکھتے. اس قابل ہیں یہ عظیم مبارز، یہ اسوہ مقاومت کا اور پائیداری کا، یہ اسوہ، یہ پہاڑ در حقیقت ایک پائیداری کا. یہ ایک آش یہاں آتے اور ہمیں اعزاز بخشتے، ہمیں یہ سعادت ہوتی پاکستان میں ان کی. لیکن ظاہر ہے جس طرح کی صورت حال ہے، پاکستان سے بھی کوئی ایسی مؤثر کوشش نہیں ہے، اور ہماری بھی آواز کہیں نہیں پہنچتی. دل البتہ چاہتا ہے کہ ایسا ہو، اور یہ بڑا اعزاز تھا، سعادت تھی ہمارے لیے. دنیا میں کچھ ایسے لوگ گزرے ہیں جو ایک علامت بن چکے ہیں مبارزے کی اور استقامت کی، جن میں سے کچھ شخصیات ایسی ہیں جو عالمی سطح پر بہت بڑا ان کو اعزاز ملا ہے. دنیا نے بھی ان کی تکریم کی ہے، صرف اس وجہ سے کہ شیعہ نہیں تھے. اگر شیعہ ہوتے تو انہیں بھی یہ مقام نہیں ملنا تھا، چونکہ شیعہ کی نسبت زیادہ دلوں میں گنجائش نظر نہیں آتی ہمیں، اسلامی دنیا میں بھی اور غیر اسلامی دنیا میں بھی. جیسے نیلسن منڈیلا ہیں، بہت بڑی بزرگوار مبارز شخصیت ہیں، اور دنیا نے انہیں بہت سراہا، اور
تکریم کی، تعظیم کی ان کی، انہوں نے اپنی قوم کی آزادی کے لیے بھرپور کوشش کی۔ اور اسی طرح ان سے پہلے ایک اور بڑا مبارز ہے جو آج بھی شاید دنیا میں اتنی مقبولیت کسی مبارز کو اس زمانے میں نہیں ملی جتنی اس شخصیت کو ملی، اور وہ ہیں چیگویرا۔ چیگویرا جو ظاہراً بولیویا کے تھے، لاطینی امریکہ میں اور کئی ملکوں کے اندر انہوں نے کیوبا میں اور بولیویا میں اور اسی طرح نکاراگوا میں اور جو اس کے قرب و جوار کے ممالک ہیں ان کے اندر استعماری طاقتوں کے خلاف، سامراجی طاقتوں کے خلاف اس شخص نے بہت بڑی نبرد کی، اس طرح کی کہ علامت بن گیا۔ آج بھی پوری دنیا میں دیکھتا ہوں میں، جوانوں نے ایسا لباس پہنا ہوتا ہے، شرٹیں پہنی ہوتی ہیں جس کے اوپر چی کا وہ تصویر ہوتی ہے، ٹوپی والی، ایک گوریلا کے طور پر۔ ظاہراً یہ پیشے کے لحاظ سے ڈاکٹر تھے، تعلیم یافتہ آدمی تھا، لیکن جب دیکھا کہ قوم ذلت کی زندگی میں جا رہی ہے اور اس کے اوپر مسلط ہیں سامراجی استعماری طاقتیں اور ان کے خلاف یہ قوم، مظلوم قومیں مبارزہ کر رہی ہیں، مقابلہ کر رہی ہیں، تو وہ اپنے ملک سے ان ملکوں میں جا کر اس نے یہ تحریکیں چلائیں اور کیوبا کے انقلاب میں بڑا اہم کردار ادا کیا، اور بعد میں خود ایک اپنی زندگی میں ہی افسانہ بن گیا تھا۔ یہ کم لوگوں کو ایسے نصیب ہوتا ہے کہ اتنی شہرت ہو جائے ان کی، ایک انقلابی، ایک مبارز، ایک مجاہد، اپنی راہ مسلمان نہیں تھا لیکن انسانیت کی آزادی کی راہ میں اور اپنے ملک اور اپنی سرزمین کے لیے اس نے یہ ساری تگ و دو کی، اور دنیا نے اس کو تکریم بھی بہت کی، بہت تعظیم کی۔ آج بھی چیگویرا کی قبر جو ہے وہ ایک مقدس مزار کی حیثیت رکھتی ہے، اور بڑے بڑے لوگ جاتے ہیں اس کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، اور ایک علامت ہے، ایک آئیکن ہے تمام دنیا میں۔ بعض جنہوں نے شرٹیں پہنی ہوئی ہیں اگر ان سے پوچھ بھی لے کہ یہ تصویر کس کی ہے، انہیں نہیں پتہ ہوتا۔ یہاں پاکستان میں میں نے دیکھا ہے بہت سارے جوانوں کو چیگویرا کی تصویر والی شرٹ انہوں نے پہنی ہوئی ہے۔ یہ علامت ہوتے ہیں، انہی میں سے یہ شخصیت ہیں، یا میں کہوں کہ بہت ان سے برتر یہ شیخ زقزاقی ہیں، ابراہیم، اس لیے کہ انہوں نے ایک آئیڈیالوجی پہلے خود حاصل کی۔ ظاہراً 1979 میں انہوں نے تشیع قبول کیا، یا 1978 میں تشیع کی طرف، پہلے یونیورسٹی میں تھے، وہاں اسٹوڈنٹ اس تحریک کا حصہ تھے، اور لیڈرشپ کی ایک صلاحیت بچپن سے تھی یا جوانی سے تھی ان کے اندر۔ بعد میں اسلام کی طرف راغب ہوئے، اور پھر تشیع کی طرف راغب ہوئے، اور پھر آ کر مختصر عرصہ حوزہ علمیہ قم میں یہ انقلابی آئیڈیالوجی امامت اور ولایت کی انہوں نے پڑھی، اور پڑھ کر اپنے ملک میں گئے، اور وہ ملک جس میں شاید نام کی حد تک بھی تشیع نہیں تھا، اور آج ایک بہت بڑی جمعیت، ملینز افراد مختصر سے چند سالوں کے اندر اس آئیڈیالوجی کے پیروکار وہاں پر موجود ہیں، جس سے شیعہ دشمن سخت گھبرائے، جن میں سر فہرست آل سعود ہیں، اور انہوں نے ان تشیعوں کے لیے وہاں پر میدان تنگ کرنا شروع کیا، وہاں کی ناعاقبت اندیش حکومت کے ذریعے سے انہیں خریدا، ان کی فوج، ان کی حکومت، اور ان کے ذریعے سے اس کو روکنا چاہا، اس سلسلے کو۔ لیکن ظاہر ہے کہ ایک تحریک ایسے مرحلے میں پہنچ چکی تھی کہ اب اسے سرکوب کرنا ناممکن تھا۔ روز قدس کے جلوس میں ان کے تین بیٹے شہید کر دیے گئے، گولی مار دی گئی۔ پھر اس کے کچھ عرصہ بعد، ایک دو سال بعد، خود ان کے اوپر حملہ ہوا، 400-500 سے زیادہ، یا بعض تو ہزاروں کی تعداد میں ذکر کرتے ہیں کہ ان کے ساتھیوں کو شہید کیا گیا، قتل عام کیا گیا، ان کا مرکز ویران کیا گیا، ان کی اہلیہ کو زخمی کیا گیا، اور انہیں زخمی کیا گیا، اور اسی زخمی حالت میں اور بہت ہی شکنجوں میں باندھ کے اور تشدد کے ساتھ انہیں جیل منتقل کیا گیا، اور پھر جیل میں بھی ان کا خوف ان کے دلوں سے نہیں نکلا، اور کوشش یہ تھی کہ انہیں عطا جیل میں شہید کر دیں، اور اسی مقصد کے لیے انہوں نے اپنے عوامل کے ذریعے انہیں زہر خورانی کروائی، اور وہ تشخیص ہو گئی، اور پھر احتجاج ہوا کہ ان کے علاج کے لیے انہیں موقع دیا جائے ملک سے باہر،
جب یہ احتجاج چلا تو حکومت نے رضایت ظاہر کی کہ انڈیا میں یہ علاج ہو، لیکن انڈیا میں پہلے سے انہوں نے ان کو قید و بند میں رکھنے کے لیے یہ انتظام کیا ہوا تھا، اور انڈین حکومت بھی یہ سب کچھ کر رہی تھی۔ یہ ایک شخصیت ہے جو اس وقت علامت بن چکی ہے، قیام، پائیداری اور استقامت کی علامت ہے یہ، اور سعادت ہے ان لوگوں کے لیے جنہیں ان کی خدمت یا ان کے لیے کوئی قدم اٹھانے کا موقع کسی بھی حوالے سے ملتا ہے۔ ہم ان کے لیے دعا گو ہیں، جو ہو سکتا ہے ہم حاضر ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ یہ ہماری آواز ظاہر ان ایوانوں میں نہیں پہنچتی ہے، لیکن جن کی پہنچتی ہے وہ کر سکتے ہیں، اور بالخصوص اہل ہندوستان، مومنین ہندوستان، جوانان، علماء، یہ سب مل کر چونکہ اپنی حکومت سے اگر اور کچھ نہیں فیور لے سکتے جس کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں، تو کم از کم یہ کام تو کریں کہ ایک مہمان اور معزز مہمان آیا ہوا ہے، وہ مہمان جسے ہاسپٹل میں نہیں بلکہ دل میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ اس سے زیادہ عزیز مہمان میرے خیال میں تشیع کے لیے ہندوستان میں نہیں آئے گا کبھی، تو یہ اگر ان کے لیے حالات علاج معالجہ کے نہیں ہیں مساعد، تو مومنین کوشش کریں، اپنا سر و سوخ استعمال کریں تاکہ یہ سہولت انہیں مل جائے اور اس حالت میں نہ جائیں۔ یہ شرمندگی ہے کہ ہندوستان میں آئیں علاج کے لیے اور وہاں سے مزید تکلیفیں اٹھا کے اور کدورت لے کر ہندوستان سے چلے جائیں۔ ہندو حکومت، ہندوستان کی حکومت کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، چونکہ ان کے ضمیر پہ کوئی بوجھ نہیں ہے، اس سے بڑے ظلم وہ پہلے کر چکے ہیں، لیکن مومنین جو ہندوستان میں ہیں ان کے لیے ہماری درخواست ہے کہ وہ انشاءاللہ جو کچھ ان سے ہو سکتا ہے وہ انجام دے۔ اللہ تعالیٰ اس مبارز عالم کو خداوند تعالیٰ صحت و سلامتی عطا فرمائے اور ان کا سایہ قائم رہے انشاءاللہ۔ موضوع دیگر جو اس وقت سر فہرست ہے اور ساری دنیا کی توجہ ہے اس طرف ہے، وہ مسئلہ کشمیر ہے۔ اس سے پہلے میں اشارہ کر دوں کہ خوب ایک اور مناسبت جو گزری ہے ابھی دو دن پہلے، 14 اگست یوم آزادی پاکستان ہے، اور بہت عظیم دن ہے چونکہ آزادی بہت باعظمت چیز کا نام ہے، آزادی سے بڑھ کر انسان کے لیے کوئی اور نعمت ایسی نہیں ہے۔ آزادی وہ نعمت ہے جس کے دامن میں خدا نے سب کچھ ڈال دیا ہے، اگر آزادی ہے تو آپ کو دنیا و آخرت کی ساری نعمتیں میسر ہیں، اگر آزادی نہیں ہے آپ کسی مخلوق کے غلام ہیں، کسی قوم کے غلام ہیں، کسی ملک کے غلام ہیں، تو پھر اس صورت میں ساری نعمتیں خدا کی ہم سے دور ہو جاتی ہیں، اور یہ اعزاز الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے مسلمان ملت کو کہ اسلام کے نام پر مسلمین کے لیے ایک سرزمین خدا نے فراہم کی ہے۔ لیکن متاسفانہ آزادی کے پہلے دن سے لے کر آج تک ان 70-73 سالوں کے اندر ہر روز آزادی کی تکمیل کے بجائے غلامی کی طرف ہی سفر آگے بڑھا ہے، اور اس وقت جو صورتحال ملک کی ہے، قوم کی ہے، وہ عبرتناک بنی ہوئی ہے، اور اس کا ایک نمونہ جو ملکی حالات ہمارے ہیں اور جو حکمرانوں نے جو کچھ کیا اور سرمایہ داروں نے اس ملک کے ساتھ جو کچھ کیا، مقتدر طبقے نے اس مملکت کے ساتھ جو حشر کیا، تاجروں نے، سرمایہ داروں نے، سود خاروں نے جو کچھ کیا، مذہبی طبقے نے جو کچھ کیا، عوام نے جو کچھ کیا، سب نے مل کر کیا، ہر ایک نے، کوتاہی کسی نے نہیں چھوڑی، کمی کسی نے نہیں چھوڑی، کمی اسی نے چھوڑی ہے جس کو موقع نہیں ملا، جس کو موقع ملا ہے اس نے سب کچھ کیا ہے، اور آج ہم نے یہ ملک یہاں پہنچا دیا ہے کہ جو ہر چیز میں محتاج ہے، اور اس محتاجگی کی وجہ سے ذلت بھی نصیب ہو رہی ہے، اور سب سے بڑی ذلت یہ ہے کہ آج دن دہاڑے کشمیر اس طرح سے جو مسلمانوں کی ہی سرزمین ہے، پاکستان کا حصہ تھی، نہ پاکستان کا حصہ بنی اور نہ ہی اب مسلمانوں کے لیے
وہ محفوظ ہے اور مسلمانوں کے لیے پناہ گاہ ہے، بلکہ اسے متعصب ہندو تفکر نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے اور اسے اس سرنوشت سے دوچار کرنے جا رہے ہیں جو فلسطین کی ہوئی ہے، یعنی باقاعدہ طور پر اس کو معاملہ کر کے خریدا گیا ہے اور اسے فروخت کیا گیا ہے، جس طرح ڈیل آف سینچری ہوئی ہے کہ جس میں فلسطین کا آخری سودا تھا، ویسے تو پہلے بیچا ہے، فلسطین کے رہائشیوں نے یہ زمین بیچی ہے یہودیوں کو جب 40 کی دہائی میں جنگ عظیم کے اثنا میں اور جنگ عظیم کے بعد، خصوصاً دوسری جنگ عظیم کے بعد، جب یورپ سے یہودیوں نے باقاعدہ ایک پلاننگ کے ساتھ مشرق وسطیٰ کا رخ کیا اور فلسطین کا رخ کیا، تو فلسطینی زمین کے مالکین نے، مقیمی لوگوں نے، عوام نے، تھوڑی زمین تھی، زیادہ تھی، انہیں جب وہ دام زیادہ دیے گئے، لالچ ان کو دی گئی، تو یہ دھڑا دھڑ اپنی زمینیں یہودیوں کو بیچتے چلے گئے، پہلی فروخت لوگوں نے شروع کی، پھر اس کے بعد عرب حکمرانوں نے اس کو بیچا، پھر فلسطینی حکمرانوں نے اس کو بیچا، اور کرتے کرتے مکمل طور پر فلسطین کو یہودیوں کے حوالے کر دیا، جو نہیں بیچی اس پہ انہوں نے قبضہ کر لیا۔ وہی کام آج کشمیر کے ساتھ ہونے جا رہا ہے کہ کشمیر میں پہلے خرید و فروخت پہ پابندی تھی کہ غیر کشمیری کشمیر میں نہیں آ سکتے، یہ قانون بھی ظاہر ہے کشمیر کے نفع میں تھا کسی حد تک، لیکن یہ کشمیر کے فائدے کے لیے نہیں بنایا گیا تھا، یہ درحقیقت ایک خیانتکار خاندان کشمیر کے اوپر، جس کو ہندوستانیوں نے مسلط کیا ہوا تھا اپنی تحت حمایت، اور جس نے خیانت کر کے کشمیر کو نہ آزاد ہونے دیا نہ پاکستان بننے دیا، عبداللہ فاروق کا خاندان یہ خاندان تھا جس نے خیانت کی، اور یہ قانون انہوں نے، ان کی تجویز پر ہوا کہ یہ سرزمین ان کے لیے وقف رہے، اس خاندان کی رہے، یا جن کو ہندوستان کشمیر کے اوپر مسلط کر، یہ ان کی سرزمین رہے محفوظ، اس سے کشمیری عوام کا کوئی فائدہ نہیں تھا، لیکن بالواسطہ طور پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کا فائدہ یہ تھا کہ کشمیر کشمیریوں کے لیے ہی کم از کم مختص تھا، اگر خائن بھی تھے تو تھے کشمیری کم از کم، لیکن اب یہ قانون اڑا دیا گیا ہے اور اب راستہ کھول دیا گیا ہے، در حقیقت کشمیر پر قبضہ مکمل ہو گیا ہے، وہ جو تھوڑی سی الجھن تھی لوگوں کے ذہنوں میں، یا ایک میڈیا کی سطح پر باتوں میں، گفتگو تقریروں میں جو تأثر تھا، وہ بھی انہوں نے ختم کر دیا کہ مکمل طور پر، جیسے کہتے تھے کشمیر ہندوستان کا، بھارت کا اٹوٹ انگ ہے، انہوں نے انگ بنا کے اس کو ہضم کر کے اپنا بنا لیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ یوں نہیں کہ صرف مودی نے یہ کام کیا، تنہا مودی یہ کام نہیں کر سکتا، ہندوستان کی حکومت نہیں کر سکتی، بلکہ سارے ہندوستانی مل کر بھی کشمیر کو ہڑپ نہیں کر سکتے جب تک ان کو بیرونی مدد نہیں تھی، اور یہ مدد باقاعدہ ان کو دی گئی ہے، سب سے بڑھ کر مدد ان کی امریکہ نے کی ہے، ٹرمپ نے کی ہے، عربوں نے مدد کی ہے، یورپینز نے ان کی مدد کی ہے، اور اسی طرح یہ مدد کرتے کرتے پاکستانیوں نے بھی ان کی بھرپور مدد کی ہے اس سلسلے میں، چونکہ جو مشکلات اس وقت بنی ہوئی تھیں اس میں اس ساری امداد کے ساتھ انہوں نے یہ کام کیا ہے، لہٰذا یہ طے ہے کہ کشمیر ہندوستان نے قبضہ نہیں کیا، بلکہ کشمیر درحقیقت بیچا گیا ہے، کشمیر کا سودا ہوا ہے، ڈیل ہوئی ہے، فلسطین کی ڈیل ناکام ہو گئی لیکن کشمیر کی ڈیل کامیاب ہو گئی، اس میں جو معاملات تھے ابھی آہستہ آہستہ سامنے آنا شروع ہو جائیں گے کہ کس نے کیا لیا اور کیا دیا، مثلا ہندوستان کو کشمیر دے کے جواباً امریکہ نے کیا لیا، جس جس نے اس ڈیل میں کردار ادا کیا اس کو ملا کیا یہاں پر، یہ ابھی عدس و گمان ہیں، ابھی بھی کہا جا سکتا ہے وسوخ سے بہت کچھ، لیکن چونکہ باقاعدہ ثبوت کے ساتھ کوئی بات نہ میڈیا میں آئی ہے نہ کسی نے اظہار کیا ہے، لہذا یہ وقت بتا دے گا کہ کس کو کیا ملا ہے۔ دیکھ، جب بھی کوئی جرم ہوتا ہے تو پولیس بھی انتظار کرتی ہے کہ یہ دیکھیں کہ اس جرم کا فائدہ کس کو پہنچ رہا ہے، مثلا اگر کوئی قتل ہو گیا ہے
تو یہ دیکھنا ہے کہ اس کا بینک بیلنس اب کس کو منتقل ہوگا، اس کی پراپرٹی کس کو جائے گی، اس کے اموال، دکانیں اور باقی چیزیں کون لے کے جائے گا۔ تو سب سے پہلا متہم قتل میں وہی ہوتا ہے جس کو اس جرم کا فائدہ پہنچ رہا ہے۔ یہ جو جرم ہوا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے فائدہ کس کو کیا مل رہا ہے، تو وہی اس کے اصل ڈیل کے ارکان ہوں گے جو اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ ممکن ہے یہ فائدہ عبداللہ خاندان کی طرح خاندانی فائدہ ہو، ممکن ہے یہ فائدہ ذاتی فائدہ ہو، حزبی فائدہ ہو، تنظیمی فائدہ ہو، ممکن ہے یہ فائدہ حکومتی سطح پہ فائدہ ہو، یا گروپ کا فائدہ ہو، یا پارٹی کا فائدہ ہو، یا ممکن ہے کسی قومیت کا فائدہ ہو۔ یہ سارے فائدے سیاسی پہنچیں گے ابھی، اور ابھی پہنچ بھی رہے ہیں۔ یہ ایک پیمانہ ہے جس سے ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ کشمیر کی ڈیل میں کیا ہوا ہے۔ کشمیر اور فلسطین دونوں ایک جیسے مسئلے بن گئے ہیں۔ پہلے ان میں فرق ہو رہا تھا کہ فلسطین ایک مسئلہ ایسا تھا جو زیادہ اہمیت کا حامل ہو گیا تھا، اور اس کی نوعیت اس طرح کی بن گئی تھی کہ ایک عالمی مسئلہ سمجھا جا رہا تھا، اسلامی مسئلہ سمجھا جا رہا تھا، لیکن کشمیر کو علاقائی مسئلہ یا اندرونی مسئلہ سمجھتے تھے، یا دو ملکوں کی جنگ سمجھتے تھے، ہندوستان پاکستان کا مسئلہ سمجھتے تھے، برخلاف فلسطین کے کہ وہ دو ملکوں کی نزاع نہیں تھا، جھگڑا نہیں تھا، بلکہ ایک طرف ملت اسلامیہ تھی، امت اسلامیہ تھی، اور دوسری طرف یہودی اور یورپین اور امریکہ، اور یعنی ایک باقاعدہ کھلا واضح محاذ موجود تھا اور نظر آ رہا تھا۔ کشمیر اس طرح سے نہیں تھا، یا دو ملکوں کی نزاع تھی، اور ظاہر باقی ملک اس میں دلچسپی نہیں لیتے تھے کہ یہ پاکستان اور ہندوستان کا جھگڑا ہے، سرحدی جھگڑا ہے، پاکستان کہتا ہے یہ میرا ہے، ہندوستان کہتا ہے یہ میرا ہے، تو بیرونی ملک خود ہی اس میں حصہ نہیں لیتے، چونکہ ایسا کوئی موقع ان کے لیے ہوتا نہیں، جواز نہیں ہے ان کے لیے مداخلت کا۔ لیکن اب جو صورتحال بنی ہے، اس نے کشمیر کو باقاعدہ طور پر فلسطین کا درجہ دے دیا ہے، فلسطین والی حیثیت بن گئی ہے۔ ہر چند اپنے تئیں مودی نے چالاکی کی ہے، ہندوستانیوں نے چالاکی کی ہے، لیکن ہمارے نزدیک یہ ان کی حماقت نے درحقیقت مسئلہ فلسطین کو اس کی نوعیت تبدیل کر دی ہے۔ انہوں نے کشمیر کی شناخت مٹانا چاہیے، لیکن اب کشمیر کا مسئلہ علاقائی مسئلہ یا بین المللی جو بین ہمسائیگان جو مسئلہ تھا، دو پڑوسیوں کا مسئلہ، اب یہ بین الاقوامی مسئلہ بن گیا ہے۔ یہ بھی امت اسلامی کا مسئلہ ہے، یہ بھی اب ملت اسلامی کا مسئلہ ہے، عیناً کشمیر کے عیناً فلسطین کی طرح ہے۔ اور اس کو حل، یہ ان کا ربط پہلے بھی تھا آپس میں، عرصے سے ہم یہ سن رہے تھے کہ مثلاً پاکستان میں جو بھی حکومت آتی ہے، یا امریکہ جب پاکستان میں مداخلت کرتا ہے، یا انڈیا کوئی ایسی حرکت کرتا ہے، یا اس خطے میں، خلیج میں، مشرق وسطی میں، جہاں پر بھی کوئی ہلچل ہوتی ہے، تو فوراً ہی بیان آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ جب تک فلسطین اور کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، دہشت گردی پر قابو پانا مشکل ہے، دہشت گردی ختم نہیں ہوگی، امن اس علاقے میں قائم نہیں ہوگا، معیشت نہیں سدھرے گی، اور باقی مسائل کو جوڑتے تھے، ربط بیانات میں دیتے تھے کشمیر اور فلسطین سے، کہ یہ دو مسئلے حل ہوں گے تو پھر ہندوستان، پاکستان اور چائنا اور ان سب میں آئے گی امن کی لہر آئے گی، اور اسی طرح عرب دنیا میں، مشرق وسطی میں۔ اب جو صورتحال کشمیر کی نئی بنی ہے، اس صورتحال کے پیش نظر یہ مسئلہ باقاعدہ طور پر اب اپ گریڈ ہو کر فلسطین کے درجے میں جا پہنچا ہے، اور اسے اب اسی طرح مسئلے کو لے کے جانے کی ضرورت ہے۔ یعنی مودی نے جو اقدام کیا ہے کشمیر کو ہاضم کرنے کا، اب اس کے پیٹ میں کافی مروڑ پیدا ہوں گے۔ اگر دنیا اسلام اور بالخصوص اہل کشمیر اس نقطے کی طرف متوجہ ہو جائیں کہ در حقیقت انہوں نے کشمیر کے موضوع کو ایک کھلا میدان بنا دیا ہے، ابھی سب کی مداخلت کے لیے اس کو کھول دیا ہے۔ پہلے دو ملکوں کی مداخلت تھی، اب کشمیر کی آزادی ہے ایک جبار حکومت سے،
کشمیر کی آزادی ایک غاصب حکومت سے ہے، چونکہ ہندوستان نے یک طرفہ کر لیا ہے مسئلہ، قبضہ کر لیا ہے اور ڈٹھائی دکھائی ہے، جس سے اب یہ عنوان ہو بہو فلسطین والا بن گیا۔ جس طرح وہاں یہود آئے اور انہوں نے آ کر دوسروں کی سرزمین، فلسطینیوں کی سرزمین ہتھیالی قبضہ کیا، اسی طرح اب یہ اس سرزمین پہ دوسرے آ کر جب بسیں گے کشمیریوں کی زمین پر، تو وہی عنوان بن جاتا ہے جو فلسطین کے اندر تھا۔ پہلا وہ جھگڑا جو دو ہمسایوں کا تھا، اس سے یہ صورتحال کشمیر کے نفع میں ہے، اگر مبارزین کشمیر اس کو اس جہت سے دیکھیں، اور جو کشمیر کے باہر کشمیر کے خیرخواہ اور کشمیر کے ہمدرد ہیں اور ساتھی، وہ اس کو اس پہلو سے، اس مسئلے کو سیاسی طور پر پیش کریں۔ ایک دلچسپ بیان پاکستان کے وزیر خارجہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب نے دیا ہے، کشمیر میں ہی جا کر، آزاد کشمیر میں، کشمیر دو حصوں میں ہے، ایک بڑا حصہ کشمیر کا ہندوستان کے قبضے میں ہے اور چھوٹا حصہ پاکستان کے ساتھ ملحق ہے، جسے آزاد کشمیر کہا جاتا ہے۔ آزاد کشمیر میں اسی مناسبت سے پروگرام ہوا، اور شاہ محمود قریشی صاحب، وزیر خارجہ صاحب، جو ہی ہندوستان نے قبضہ کیا اور اس شک کا خاتمہ کیا جس کے تحت کشمیر کا انحصار ختم ہوا، تو دوسرے دن شاہ محمود صاحب، وزیر خارجہ صاحب، ہمارے حج پہ چلے گئے۔ یعنی جس دن بحران اٹھا، طوفان اٹھا، دوسرے دن حج پہ چلے گئے، پھر میڈیا میں شور مچا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ وہ جو میں نے اشارہ کیا تھا کہ کافی شواہد ہیں کہ کشمیر باقاعدہ ایک معاملہ ہوا ہے، جس طرح فلسطین کا معاملہ ہو رہا تھا اور ناکام ہو گیا، کشمیر کا کامیاب ہو گیا معاملہ، اور وہ اس معاملے کے گواہ بہت ساری چیزیں ہیں، ابھی میڈیا میں بعض لکھ بھی رہے ہیں، کالم نگار لا بھی رہے ہیں، چونکہ اس طرح سے فضا نہیں ہے کہ کھل کے کوئی بات کر سکیں، لیکن دبے لفظوں میں سب کچھ کہہ رہے ہیں۔ بیرونی میڈیا بھی کچھ کسی حد تک حقائق سے پردہ اٹھا رہا ہے، لیکن ٹائم لگے گا یہ سب کچھ سامنے آنا۔ باہر کیف ہمارے وزیر خارجہ صاحب دوسرے دن حج پہ چلے گئے، میڈیا میں شور اٹھا، اپوزیشن نے شور اٹھایا، پارلیمنٹ میں آوازیں اٹھیں کہ یہ کدھر چلے گئے، مسئلہ ملک میں اندر بحران ہے، کشمیر پہ قبضہ ہو گیا ہے اور یہ حج کرنے جا رہے ہیں، یہ حج چھوڑ کے واپس آ گئے، اور آ کر چونکہ بہت اچھے خوش بیان خطیبوں میں سے ہیں، بہت مہارت ہے تقریر کرنے میں، تو تقریر بہت اچھی کرتے ہیں۔ اب معلوم نہیں کہ پالیسی کے تحت انہوں نے یہ تقریر کی ہے یا جوش خطابت میں، چونکہ جوشیلے خطیب ہیں، جوش خطابت میں یہ تقریر کی ہے انہوں نے، اور اس تقریر میں کچھ باتیں بہت بڑی کر گئے ہیں، بڑی گہری باتیں اور بڑی باتیں قوم کے سامنے پیش کر گئے ہیں۔ انہوں نے کشمیریوں کو خطاب کیا، آزاد کشمیر میں کشمیریوں کو خطاب کیا، کشمیری دونوں طرف ہیں، آزاد کشمیر میں، مقبوضہ میں، دونوں طرف کشمیری ہیں، کشمیریوں کو کہا کہ ہم آپ کی آواز اٹھا کے سلامتی کونسل میں، اقوام متحدہ میں لے جا رہے ہیں، لیکن آپ کو احمقوں کی جنت سے باہر آنا چاہیے، حماقت کی سوچ نہ سوچیں، عقل مندوں والی سوچ آپ نے رکھنی ہے، احمقوں کی جنت سے باہر آئیں، یہ وزیر خارجہ کے الفاظ تھے، کہ یہ نہ سمجھیں آپ کہ یہ حماقت آمیز، فکر نہ کریں کہ اقوام متحدہ میں جو ارکان ہیں سلامتی کونسل کے، وہ ہار لے کے آپ کے استقبال کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، جو ہی آپ قرارداد لے کر جائیں گے تو وہ فوراً آپ کے گلے میں ہار ڈالیں گے اور کشمیر کے حق میں اور پاکستان کے حق میں فیصلہ دے دیں گے، ایسے نہیں ہوگا۔ اگر کسی کے ذہن میں یہ بات ہے کہ سلامتی کونسل میں بات اٹھائی جائے گی اور سلامتی کونسل فوراً بیٹھ کر فیصلہ دے دے گی ہندوستان کو نکلنے کا اور کشمیر کی آزادی کا، تو یہ حماقت ہے، یہ احمق لوگ ہیں اگر ایسا سوچتے ہیں، تو ایسا نہیں ہوگا، یہ ایک بات کی انہوں نے۔ دوسری بات جو انہوں نے کی وہ بھی بہت، اس سے بھی زیادہ اہم بات ہے، اور وہ یہ بات ہے کہ انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ جو امت کے محافظین ہیں، محافظان امت ہیں، جن کا کام امت اسلامیہ کا دفاع ہے، یعنی اسلامی دنیا کے حکمران، مقتدر حکمران،
یہ سب کے سب انڈیا کے ساتھ اپنے مفادات رکھتے ہیں، ان کے مفادات پاکستان کے ساتھ نہیں ہیں، ان کے مفادات دوستی میں نہیں ہیں، ان کے سب کے مفادات انڈیا کے ساتھ دوستی میں ہیں۔ یہ بھی انہوں نے بہت کھل کے، بغیر کسی تقیہ کے، بغیر کسی لگی لگی لپٹی کے، بغیر کسی بات کو پیچیدہ لفافے میں بند کیے بغیر، بالکل شفاف طریقے سے انہوں نے بیان کر دیا ہے۔ یہ دوسری دفعہ وزیر خارجہ بنے ہیں، پہلے ایک اور پارٹی میں تھے، پیپلز پارٹی میں تھے، اور انہوں نے بھی ان کو وزیر خارجہ بنایا تھا۔ امریکہ ہی گئے تھے اور امریکہ کا دورہ کر کے ظاہر آئے تھے، تو پارٹی ناراض ہو گئی، اسٹیبلشمنٹ ناراض ہو گئی، اور انہوں نے اس وقت بھی اسی طرح کی باتیں کی تھیں کہ یعنی سفیر ہیں، وزیر خارجہ ہیں اور وزارت کے اعلیٰ ترین درجے پر ہیں، لیکن جو سفارتکاری رائج ہے اس طرح سے انہوں نے ذرا ہٹ کے باتیں کی، سب ناراض ہو گئے تھے، انہوں نے غصے میں پارٹی چھوڑ دی، نئی پارٹی میں آئے، نئی پارٹی نے بھی الیکشن جیت کر ان کو وزیر خارجہ بنا دیا۔ باہر کے لگتا ہے ان کی پسندیدہ پوسٹ ہے، لیکن جو باتیں انہوں نے کی ہیں وہ سفارتکاری والی نہیں ہیں، بلکہ ایک خالص جذباتی کشمیری کی طرح، یا ایک کشمیری بڑے مجاہد مدافع کی طرح بول رہے ہیں، کہ جنہوں نے یہ ساری باتیں کھول کے بیان کر دیں۔ یہ سفیروں والی بیان نہیں، لگی لپٹی بات نہیں کی وزیر خارجہ صاحب نے، کھول کے بیان کر دی ہیں کہ جتنے امت کے محافظین ہیں، یعنی اسلامی دنیا کے سربراہان اور حکومتیں، ان کے مفادات پاکستان دوستی میں نہیں ہیں، یہ بھی پاکستان کی حمایت کے لیے اور کشمیر کی مدد کے لیے تیار نہیں ہیں، بلکہ ان سب کے مفادات ہندوستان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کے مالی تجارتی مفادات، کھول کے انہوں نے واضح بیان کر دیا۔ اس لیے اقوام متحدہ میں کوئی ہار لے کے نہیں بیٹھا ہوا، بلکہ جو ہی ہم قرارداد پیش کریں گے ویٹو ہو جائے گا۔ آج اجلاس ہے اقوام متحدہ کا، امریکہ میں جب دن شروع ہوگا، تو ابھی تو نہیں ہے، میرے خیال میں شروع نہیں ہوا، کچھ دیر بعد شروع ہوگا، جب امریکہ میں آج جمعے کا دن شروع ہوگا، تو وہاں باقاعدہ سلامتی کونسل کا اجلاس پاکستان کی درخواست پر کشمیر کے موضوع پر ہوگا، لیکن فیصلے کے لیے نہیں ہے۔ انہوں نے بھی کہہ دیا، چونکہ یہ ایک فارمیلٹی ہے، جب بھی ایک ملک فریاد کرتا ہے، استغاثہ پیش کرتا ہے اقوام متحدہ میں، اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو سلامتی کونسل کا ایک کام ہوتا ہے کہ بیٹھ کر اس درخواست کا جائزہ لیتے ہیں کہ آیا یہ درخواست درست ہے، اس پر اجلاس بلانا چاہیے نہیں بلانا چاہیے، فیصلہ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے، صرف جائزہ لینے کے لیے ہے۔ اور جیسا وزیر خارجہ صاحب نے بتایا کہ جائزے میں ہی ریجیکٹ ہو جائے گی، ویٹو کر دے گا کوئی نہ کوئی ملک، اور اس وجہ سے ان کے مفادات انڈیا کے ساتھ ہیں، لہٰذا وہاں سے ہمیں کوئی توقع نہیں ہے۔ جو امت اسلامی ہے، اسلامی حکمران ہیں، اسلامی حکومتیں ہیں، ان کے مفادات سارے انڈیا کے ساتھ ہیں، جڑے ہوئے ہیں، اور یہ واضح سی بات ہے کہ اس وقت ہندوستان کا تجارتی سب سے بڑا شریک دنیا میں، تجارتی پارٹنر سعودی عرب ہے، اور اتفاقاً یہ اسی ڈیل کے دنوں میں یہ ساری پارٹنرشپ ہوئی ہے، پہلے نہیں تھی۔ ایک دورہ محمد بن سلمان نے کیا، پاکستان آیا، چند ارب ڈالر کا وعدہ دے کے گیا، جن میں سے ابھی تک کچھ بھی نہیں دیا اس نے، انڈیا گیا اور 20 ارب ڈالر کا وہاں وعدہ دے کر آیا، اور وہ شروع ہو گئی سرمایہ کاری۔ اور اس پر مزید یہ کہ جس دن کشمیر کے اوپر ڈیل ہوئی اور ہندوستان نے اس پہ قبضہ مکمل کیا، اسی دن سعودی عرب کی تیل کی سب سے بڑی کمپنی، یا شاید دنیا میں ایک سب سے بڑی کمپنی، آرامکو، اس نے انڈیا کی تیل کی سب سے بڑی کمپنی اور دنیا کی شاید سب سے بڑی کمپنی الائنس کمپنی سے انہوں نے معاہدہ کیا ہے، جو کھربوں ڈالر کا ہے، اربوں نہیں کھربوں ڈالر کا ہے۔ وہ اعداد و شمار خبر میں تھے، میرے ذہن میں نہیں ہیں، اعداد و شمار ذہن میں نہیں رہتے، میں لکھ بھی نہیں سکا، کھربوں ڈالر کا، ظاہر 76 خرب یا اس طرح سے ان کا معاہدہ ہوا ہے تیل کا، پٹرولیم کا، محمد بن سلمان کا انڈیا کے ساتھ۔ امبانی جو مالک ہیں اس الائنس کمپنی کے، اور ادھر محمد بن سلمان، امبانی وہی تاجر ہے، سرمایہ دار ہے، جس نے موجودہ حکومت پیسہ خرچ کر کے مودی کو جس نے حاکم بنایا، اصل کنگ میکر یہ شخص ہے، یہ سرمایہ دار امبانی، مکیش امبانی،
جس کی بیٹی کی شادی ہوئی اور اربوں ڈالر خرچ ہوئے وہاں پر، وہی شخص ہے یہ، اس نے کھربوں ڈالر خرچ کیے ہیں اور اصل سہارا یا اصل حکومت اس کی ہے، یعنی یوں سمجھیں کہ پیچھے جو جس طرح امریکہ کے اندر سرمایہ دار بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ اپنی پارٹی مہرا لے کر آتے ہیں، یہ بی جے پی اور موجودہ مہرا، چونکہ مودی کی بی جے پی میں بھی مخالفت تھی، بہاری اٹل بہاری واجپائی گروپ اس جماعت کے اندر سخت مخالف تھا اور ہے ابھی تک مودی کا، اس کے باوجود اس پارٹی میں بھی یہ سامنے آیا، باوجود اس کے کہ گجرات میں قتل عام مسلمانوں کا کیا، امریکہ کے داخلے پر پابندی تھی مودی کے اوپر پہلے جب یہ گجرات کا وزیر اعلیٰ تھا، اس پر پابندی تھی اور بہت سارے اور ملکوں میں اس پر پابندی تھی، اس کے وارنٹ نکلے ہوئے تھے، اس پر مقدمے تھے قتل عام کے، لیکن وہ سارے ایک ہی دن میں ختم ہوئے۔ کیوں ختم ہوئے؟ اس لیے کہ یہ سرمایہ دار گروپ پیچھے جو بیٹھا ہوا ہے، انہوں نے یہ اس کے لیے میدان ہموار کیا کہ یہ حاکم بنے گا۔ اس نے حاکم بنتے ہی آ کر ایسے اقدامات کیے کہ جتنا خرچہ امبانی نے مودی کو حکومت کے لانے میں کیا تھا، مودی نے 3 مہینوں میں اس سے زیادہ پیسہ اس کو لوٹا دیا، ایسے معاہدے اس سے کروائے، ایسے ڈیل اس سے کروائی، اب اس کے بعد اس کا نفع ہی نفع ہے، جیسے کرنسی نوٹ چینج کروا دیے، موبائل سم کا وہ قانون بنا دیا، فلاں بنا دیا، اس طرح کے اس نے ایسے، اور اب جو ایک نیا کاروبار ہندوستان کے اندر شروع ہو رہا ہے وہ ہم جنس بازی کے اڈے، ہوٹل، بڑے بڑے سپر سٹار ہوٹل بن رہے ہیں دنیا کے ہم جنس بازوں کے لیے انڈیا کے اندر، اور وہ بھی یہی کمپنی کر رہی ہے، اور انہوں نے اس کے لیے باقاعدہ فیزیبلٹی بھی بنا کے نشر کی ہے کہ سالانہ کتنی آمدن ہندوستان کو ہوگی، یعنی امبانی کو ہوگی، اس انڈسٹری سے جو نئی قائم ہونے جا رہی ہے۔ باہر کیف ایک طاقت کا بہت بڑا ذریعہ ہے ان کے پاس، یہ امبانی، انہوں نے محمد بن سلمان کے ساتھ اب اتحاد کر کے اور ایک بڑی کارٹل بنائی ہے تجارتی، تاکہ اس خطے کے اندر، یہ در حقیقت چین کے مقابلے میں سب کچھ ہو رہا ہے، یعنی ہندوستان اور سعودی عرب دونوں اپنے پیسہ جمع کر کے چین کو نیچا دکھا رہے ہیں، اور یہ ٹرمپ کا منصوبہ ہے، اور ٹرمپ نے چین کے لیے انڈیا کو تیار کرنے کے لیے کشمیر کا ہدیہ دیا ہے، جس طرح عموماً کسی کو گفٹ دیا جاتا ہے، انگوٹھی دی جاتی ہے بڑی قیمتی، کسی نیکلس انگوٹھی دی جاتی ہے، کوئی ڈائمنڈ دیا جاتا ہے، بہت قیمتی جواہرات دیے جاتے ہیں، در حقیقت ٹرمپ نے یہ انگوٹھی پیش کی ہے، یہ رنگ پیش کیا ہے مودی کو کہ کشمیر یہ لے لو، اور اس کے بدلے میں آپ نے جو محاذ چائنا کا ہے وہ آپ نے سنبھالنا ہے، اور دوسری طرف سے محمد بن سلمان ہے، اور اسی لیے چائنا کو پاکستان سے، چونکہ چائنا نے پاکستان پہ بہت بڑا سرمایہ لگایا ہوا تھا اسی چیز کو روکنے کے لیے، اسی چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کہ ہندوستان کے بیچ میں چائنا حائل ہو جائے، ایک ایسا اسٹریٹجک روٹ بنا لے چائنا، راہداری کوریڈور بنا لے کہ انڈیا کا محاصرہ کر لے اقتصادی طور پر اور سیاسی طور پر چاروں طرف سے، سنگاپور میں بھی جا بیٹھے، سری لنکا میں بھی جا بیٹھے، اور اسی طرح دیگر جو بحر ہند کے ممالک ہیں ان سب کی بندرگاہیں یہ لے لی، اور پاکستان کو بھی خشکی کے راستے یہ اپنے ساتھ ملا لے۔ ٹرمپ نے یہ اقدام کیا ہے کہ جس طرح اسرائیل کو جولان دے دیا کہ جولان اسرائیل کا حصہ ہے، اور محمد بن سلمان کو کہا کہ بیت المقدس اسرائیل کو دے دو اور پیسے اس کے فلسطینیوں کو تم نے ادا کرنے ہیں، قیمت تم نے ادا کرنی ہے، ریٹ ٹرمپ نے لگایا، ڈیلر ٹرمپ بنا اور اسرائیل خریدار بنا، لیکن پیسے محمد بن سلمان نے دینے تھے۔ اسی طرح فلسطینیوں کے لیے مصر کے صحرا سینا میں ایک جگہ خریدی جائے گی، صحرا سینا مصر بیچے گا، اور اس کا پیسہ متحدہ عرب امارات کے شہزادے دیں گے اور قطر دے گا، یہ طے تھا ان کا۔ اسی طرح مودی کو گفٹ ملا ٹرمپ کی طرف سے، اور ٹرمپ کا جو مودی کا جو کھٹکا تھا کہ پاکستان شور مچائے گا، یہ ٹرمپ کے ذمہ یہ ذمہ داری تھی، جو ٹرمپ نے حسن اسلوبی کے ساتھ یہ ذمہ داری نبھائی ہے، ثالثی کے نام پر بلا کر
پاکستانی سربراہ کو اپنے پاس بٹھا کر تھپکی لگا کے اور سارا مسئلہ حل کر کے گفٹ انڈیا کو دے دیا ہے. اب انڈیا ایک بڑا تجارتی دیو دیو بن کر چین کی جگہ, چونکہ چین وہ دیو بن چکا تھا, سپر پاور تھا, تو امریکہ نے انڈیا اور سعودیہ دونوں کو ملا کر ایک سپر دیو بنایا ہے اقتصادی, تاکہ چین کو نیچا دکھایا جا سکے. اور چین کو جو ایک بڑا ضرب لگی ہے وہ پاکستان جو امریکہ کے قریب ہوا ہے اور امریکہ کی طرف جھکاؤ آیا ہے, سی پیک اس کا تقریباً خطرے میں ہے اور اس کی بابت پریشان ہے. ہمارے وزیر خارجہ صاحب چین گئے کشمیر کے سلسلے میں, لیکن واپس آ کر بھی کہا کہ کسی کو ہمارے لیے ہار لے کر کھڑا ہوا نہیں ہے. یعنی چین سے ایسا جواب ملا ہمارے وزیر خارجہ کو, انہیں واپس آ کر یہ کہنا پڑا کہ کوئی ہمارے لیے ہار لے کر وہاں نہیں کھڑا ہوا, چونکہ سلامتی کونسل میں چین بھی ہے. چین جو پاکستان کے ہر مسئلے کا وکیل اور مدافع ہوا کرتا تھا, لیکن اب اس نے بھی گویا ان کی خاطر جمع کر دی ہے, چونکہ ان کی پالیسیوں کی وجہ سے جو انہوں نے اختیار کی تھی. پاکستان کے لیے بہت سارے سوچنے کے مواقع ہیں. ملت پاکستان کے لیے عزیزان توجہ کریں, کوئی بھی سر پہ وہ عقال باندھے ہوئے عربی لباس, سرخ لباس پہن کے کوئی بھی سرخ رومال والا عرب پاکستان آ جاتا ہے تو پاکستانی فوراً جھوم اٹھتے ہیں اور اس کو بڑے مقدس امام کعبہ کے روپ میں دیکھتے ہیں. ہر روز امام کعبہ بھی پاکستان میں ہے, امام بھی کئی ہیں, ہر روز کوئی نہ کوئی ان کا نمائندہ, کوئی مندوب, کوئی منسٹر, کوئی فلاں پاکستان آیا ہوا ہوتا ہے. کبھی اخباری دفتروں میں جاتا ہے, کبھی سرکاری دفتروں میں جاتا ہے, کبھی کہاں جاتا ہے, اور ہر روز ہمارے جو مذہبی طبقے ہیں, حلقے ہیں, فوجی حلقے ہیں, دوسرے ہیں, سارے مل کر ایک بیان دیتے ہیں, پاکستان سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہے, پاکستان سعودی عرب کے, سعودی عرب کا دفاع پاکستان کا دفاع ہے, سعودی عرب کی آنچ پاکستان کی آنچ ہے, سعودی عرب کا فلاں پاکستان کا فلاں. یہ کہہ کے تھکتے نہیں ہیں, شاید وہ تھک جاتے ہوں گے, یہ نہیں تھکتے. خوب آج سعودی عرب کیوں نہیں ہے پاکستان کے ساتھ؟ کیوں ہمارے وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں کہ محافظان امت کے مفادات انڈیا کے ساتھ ہیں, کھربوں ڈالر ادھر لگائے ہوئے انہوں نے. اور جس طرح فلسطین کی فروخت کا پیسہ محمد بن سلمان نے قبول کیا تھا کہ میں دوں گا, اب یہی قیمت اس نے دے دی ہے انڈیا کی کمپنی کے ساتھ. اس نے انڈیا کی امبانی کی کمپنی کے ظاہراً 22% شیئر اس نے خرید لیے ہیں, الائنس کمپنی کے 22% شیئر پٹرولیم کے یہ آرامکو نے خرید لیے ہیں, جبکہ یہی آرامکو چند دن پہلے تک فروخت ہونے والی تھی اور اس کے شیئر امریکہ میں بکنے والے تھے. آج وہی آرامکو الائنس خریدنا شروع کر دیتی ہے, اور وہ بھی کھربوں ڈالر میں جا کر. ظاہر ہے یہ آگے پھر ان کا سرمایہ کاری متفقہ طور پر شروع ہوگی, اور سی پیک کے مقابلے میں اب کوریڈور یہ دونوں بنائیں گے, اور انہوں نے یہ حرکت شروع کر دی ہے. خوب یہاں پاکستانی سوچے نا کہ بن کہے جب آپ ان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے اور بار بار انہیں یاد دلاتے ہو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, وہ آپ کے ساتھ کیوں نہیں کھڑے ہوتے کسی موقع پر؟ کم از کم سفارتی حد تک ہی بیان دے دیتے. ہمارے وزیراعظم صاحب نے محمد بن سلمان کو فون کیا باقاعدہ, تو اس نے دونوں کو نصیحت کی, پاکستان کو بھی اور انڈیا کو بھی, کہ امن کا خیال رکھیں اور صبر کریں اور حوصلہ کریں اور جنگ کے حالات پیدا نہ کریں. ان کو بھی کہا, ان کو بھی کہا, یہ ساتھ دینا ہے. آپ جس کے لیے مر مٹنے کے لیے تیار ہو, وہ آپ کے لیے بیان دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. اور اس سے بڑی خیانت عرب امارات نے کی ہے کشمیر کے سلسلے میں. انہوں نے, عرب امارات نے باقاعدہ طور پر, سفارتی طور پر کھل کے بیان دیا ہے کہ یہ انڈیا کا داخلی مسئلہ ہے, انڈیا کا اندرونی معاملہ ہے, یہ بین الاقوامی مسئلہ ہے ہی نہیں ہے, اس میں پاکستان کو کچھ کرنا ہی نہیں چاہیے, چونکہ انڈیا کا اندرونی مسئلہ ہے. اس کا اپنا ایک شہر تھا یا اپنی ریاست تھی, اس نے اس کا قانون کا استثناء ختم کر دیا, انٹرنل مسئلہ ہے. یہ بیان عرب امارات نے دیا ہے جس کے ساتھ ہمیشہ پاکستان کھڑا ہوا ہے. یہ حالت ہے ہماری خارجہ پالیسی کی.
پاکستان کو انہوں نے یہاں کیسے دیا کیا ہے؟ توجہ کریں، یہ عجیب بات یہ ہے کہ کشمیر کے اس معاملے میں ہمیں کیا ملا ہے، اور سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ ہمیں کچھ بھی نہیں ملا ہے۔ مفت میں کشمیر انہوں نے ہم سے لے لیا ہے، مفت میں لے لیا ہے۔ یا تو سودا ہوتا، اس کے بدلے میں کچھ کھربوں ڈالر ادھر بھی آ جاتے، پاکستان کی معیشت، اگرچہ وہ پیسہ بہت ہی سیاہ پیسہ ہوتا، ننگین پیسہ ہوتا کشمیر فروخت کا، لیکن یہاں وہ بھی نہیں دیا انہوں نے، کوئی کھوٹا پیسہ بھی نہیں دیا، بلکہ جواباً پاکستان کو کیا ملا ہے؟ پاکستان کو یہ ملا ہے کہ آئی ایم ایف، آپ نے قرضہ لینا ہے، آپ کو اس سارے بدلے میں آئی ایم ایف کی طرف سے قرضے ملیں گے۔ یہ دوم، آئی ایم ایف کا قرضہ، ایف اے ٹی ایف ایک اور ادارہ ہے مانیٹرنگ کا، جو پوری دنیا میں پیسے کی نظارت کرتا ہے کہ پیسہ کہیں دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہو رہا ہو، اور غیر قانونی طور پر پیسہ کہیں نہ آ جا رہا ہو۔ اس ادارے نے، انڈیا اس کا رکن ہے باقاعدہ، اس کے 20 رکن ہیں، ایک انڈیا ہے، اس ادارے میں بھی انڈیا کی ووٹ، پاکستان کو انہوں نے بلیک لسٹ کرنے کی دھمکی دی ہوئی ہے، گرے لسٹ میں ڈالا ہوا ہے، بلیک لسٹ میں انہوں نے دھمکی دی ہوئی ہے کہ پاکستان دہشت گردی کا حامی ملک قرار دیا جائے گا اگر تم نے یہ مالی ٹرانزیکشن دہشت گردی کی نہ روکی۔ کیا کریں اس میں آپ؟ اس میں خوب آپ مدارس کو قابو کریں، کالعدم جماعتیں، مذہبی جماعتیں، فلاں فلاں، جو ٹرمپ نے کہا کہ میرے کہنے پر یہ سارا ہوا ہے، میں نے کہا تھا اور انہوں نے، پہلے نہیں مانتے تھے، اب میری بات مانتے ہیں۔ یہ ٹرمپ نے باقاعدہ ٹویٹ میں بھی کہا ہے اور اس نے کانفرنس میں بھی کہا ہے۔ خوب پاکستان کو دیا کیا ہے؟ پاکستان کو یہ دیا کہ خبردار، اگر کوئی کان کھور ہلایا تو آئی ایم ایف قرضہ روک لے گی، جو دیا ہوا ہے فوراً مانگ لے گی، اور ایف اے ٹی ایف فوراً آپ کو بلیک لسٹ کر دے گی۔ بلیک لسٹ کا مطلب کیا ہے؟ کہ آپ دہشت گردی کے حامی ملک بن جائیں گے، آپ کے اثاثے ساری دنیا میں منجمد ہو جائیں گے، آپ کے اوپر پابندیاں لگ جائیں گی، جیسے ایران کے اوپر پابندیاں ہیں، آپ ان کے لیے تیار ہو جائیں اگر آپ یہاں پر کنکھر ہلاتے ہیں۔ لہذا ہم نے دیکھا کہ اسمبلی میں ہمارے لیڈروں نے کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ بات کی، کشمیر کے موضوع چھیڑا کس طرح سے انہوں نے، اور پھر باہر آ کر کیا بیان بازی ہے۔ ابھی کشمیری ایک کا آج میں نے اخبار میں پڑھا، تو وہ کہہ رہا تھا کہ ہمیں تقریروں پہ نہ ٹرخاؤ، وہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ یہ صرف باتیں ہی کر رہے ہیں اور تو عملاً تو کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ انہیں صرف یہ ملا ہے کہ آپ بلیک لسٹ نہیں ہوں گے، اسی پر خوش ہیں۔ اخبار میں آ گیا کہ اقوام متحدہ، آج یہ خبروں میں تھا کہ آج تاریخی دن ہے پاکستان اور کشمیر کے لیے۔ کیوں؟ کہ 70 سال میں پہلی مرتبہ پاکستان کا مسئلہ سلامتی کونسل میں اٹھ رہا ہے۔ خوب یہ کیا خوشی کی بات ہے، وہ جائزہ لے رہے ہیں آپ کی درخواست کا، اور جائزہ لے کے اس کو رد کر دیں گے کہ یہ درخواست قابل سماعت نہیں ہے، یہ ہندوستان کا اندرونی مسئلہ ہے، یہ دو ملکوں کا جھگڑا ہی نہیں ہے، یا پاکستان نے، انڈیا نے پاکستان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی ہے کشمیر کا استثناء ختم کر کے، وہ یہ کہہ دیں گے۔ اگر برفرض کوئی بات چلتی بھی ہے تو وہ ویٹو کر دیں گے، ویٹو پاور ہے وہ۔ اس پر جشن منانے کی کیا تک بنتی ہے؟ یہ خوب آپ دیکھیں کہ کس قدر خسارے میں چلے گئے، لا تعلقی، بے تفاوتی، اور یہ غلامی۔ آزادی کا دن ہے لیکن ہم آزاد سوچ بھی نہیں سکتے، آزاد سوچتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے۔ کیوں؟ کشمیر جو اتنی نسلوں کو آپ نے یہ پڑھایا کہ کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر پاکستان ہے، کشمیر پہ دوسری بات ہی نہیں ہے، کشمیر آتمن ہمارا ہے، کشمیر فلاں کر کر کے، اور آج یہ سب کچھ ہو گیا۔ اتنی سال، اتنی کشمیری شہید ہوئے، اتنے مرے لوگ، اتنی عصمتیں لوٹیں، اتنے گھر ویران ہوئے، اتنے گھر اجڑے، اتنے جوان قتل ہوئے، اتنے بچے ابھی بھی کشمیر کے گھر گھر کے اندر چھلنی جسم والے بچے، جن کو ان چھرے والی گنوں سے فائر کر کے اندھا کر دیا جاتا ہے، زخمی کر دیا جاتا ہے، نہ
چار دیواری محفوظ ہے، نہ گھر محفوظ ہے، نہ خواتین محفوظ ہیں، اور پھر دو ہفتوں سے وہاں پر کرفیو لگا کر اور پورا شہر ان درندوں کے حوالے، لاکھوں فوجیوں کے حوالے کر دیا ہے، بے رحم، دنیا سے کوئی رابطہ ہی نہیں ہے ان کا، کوئی اطلاع ہی نہیں ہے، کوئی تبادلہ ہی نہیں ہے، اور ساری دنیا خاموش بیٹھی ہوئی ہے یہاں پر. اصل کشمیر کے لیے جو کچھ ہوا ہے، جیسا بعض صحافیوں نے لکھا ہے کہ یہ مشرف فارمولا ہے، پرویز مشرف نے یہ طے کیا تھا، کشمیر کا رائے حل اس نے طے کیا تھا کہ کشمیر کا رائے حل موجود ہے اور میری حکومت میں ہو جائے گا. وہ دو مسئلے حل کرنا چاہتا تھا، چونکہ بار بار یہ کہتا تھا کہ فلسطین اور کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا تو دہشت گردی ختم ہوگی. حل کیا ہے؟ مشرف کا یہ حال تھا کہ فلسطین اسرائیل کو دے دیا جائے، کشمیر انڈیا کو دے دیا جائے، یہ رائے حل ہے، بس ختم، نہ رہے بانس نہ بجے بانسری، یہ مشرف کا رائے حل تھا. اور وہی رائے حل، ظاہر ہے وہ اس کا اپنا نہیں تھا، اس کو تلقین کیا گیا تھا کہ اس طرح سے ہے. مشرف نے بہت آگے تک جا کر اسرائیل سے روابط درپردہ، خفیہ سفارتکاری شروع ہو چکی تھی، اور ابھی یہ دونوں مسئلے ایک ساتھ اٹھیں گے. ناممکن ہے کہ فلسطین اور اس کشمیر کو اب جدا کیا جائے، چونکہ اگر فلسطین کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تو کشمیر حل نہیں ہو سکتا. کشمیر کی بات اگر نہیں کسی نتیجے تک پہنچتی تو فلسطین کی بھی نہیں پہنچے گی. دونوں کا رشتہ جڑ گیا ہے آپس میں، جس طرح انڈیا اور اسرائیل آپس میں مرتبط ہو چکے ہیں، کشمیر اور فلسطین بھی آپس میں جڑ چکے ہیں، نتی ہو چکے ہیں. اب یہاں پر جنہوں نے کشمیر پہ قبضہ کیا ہے، انہیں ساتھ ساتھ کشمیر، جیسے انڈیا ہے، انڈیا کو کشمیر پر قبضہ جاری رکھنے کے لیے اسرائیل کا ساتھ دینا پڑے گا، اسرائیل فلسطین پر قبضہ جاری رکھنے کے لیے ہندوستان کا محتاج ہو گیا ہے. یہ دونوں آپس میں پارٹنر بن گئے ہیں اور ہیں یہ پارٹنر، اور دونوں ایک پالیسی سے حل ہوں گے مسئلہ، دونوں اختیار کریں گے. اسی طرح جو کشمیر کے حامی ہیں، کشمیر کی آزادی کے خواہاں ہیں، یہ اگر فلسطین کی آزادی کی بات نہیں کریں گے تو یہ کبھی بھی اپنی بات میں وزن پیدا نہیں کر سکتے، اور جو فلسطین کی آزادی کے خواہاں ہیں اگر کشمیر کا نام نہیں لیں گے تو فلسطین کی آزادی کی بات بے معنی ہو جائے گی. اب دونوں کو ایک مسئلہ بنانا ہوگا، اب فلسطین جمع کشمیر ایک مسئلہ ہے امت اسلامی کا، اب قدس اور کشمیر ایک ہو جائیں گے دونوں مل کر. ان کے حامی دوست جو فلسطین کے دوست ہیں، جو کشمیر کے دوست ہیں، ان دونوں کو اب دونوں کو واحد مسئلہ بنا کر اٹھانا ہوگا. بس جس طرح دشمنان کشمیر اور فلسطین دونوں ایک ہو گئے ہیں، ہندوستان اور صہیونسٹ، چونکہ ابھی کشمیر کا اس نے اعلان کیا ہے، اگلے مہینے نیتن یہو کا دورہ ہے انڈیا کا، اور اس کے دورے کے بعد پھر مودی کا دورہ ہے اسرائیل کا. جن ملکوں نے اب تسلیم کرنا ہے، انہوں نے کشمیر میں ہندوستان کا حق تسلیم کرنا ہے، ساتھ ہی فلسطین کے اوپر اسرائیل کا حق بھی انہوں نے تسلیم کرنا ہے، یہ دونوں ایک ساتھ. لہذا اب کشمیر تو ہو گیا، یعنی ان کے نزدیک تو ہم نے حل کر لیا، اب ختم ہے، یہ شور شرابہ ہے، یہ کچھ عرصہ اٹھے گا پھر چپ ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، اس کی انہیں پرواہ نہیں ہے. چونکہ میڈیا میں باتیں ہو رہی ہیں، سوشل میڈیا میں باتیں ہو رہی ہیں، عملاً نہ آفیشیل طور پر کچھ ہو رہا ہے، نہ کسی اور جگہ کوئی خاص پریشان کن بات نہیں ہے، اس لیے ہندوستان مطمئن ہے کہ ہم نے حل کر لیا ہے. اور چونکہ اب صورتحال اس طرح سے بنی ہوئی ہے کہ کشمیر کے مسئلے کو فائنل کرنے کے لیے اس فلسطین کا ساتھ حل کرنا ضروری ہے، لہذا فلسطین کے مسئلے میں بھی اب تیزی آئے گی، اور اسی طرح کا مشابہ رائے حل وہاں عملی کرنے جائیں گے، یہ دباؤ ڈالیں گے، عربوں کی مدد سے یہ ڈالیں گے. جو حامی ہیں، آزادی کے حامی ہیں، خیر خواہ ہیں، انہیں بھی اب دونوں کی طرف ایک جیسی توجہ کرنے کی ضرورت ہے. یعنی جو آزادی قدس
وہ آزادی فلسطین کو اپنا منشور بنائے ہوئے ہیں، انہیں آزادی کشمیر کو بھی منشور بنانا پڑے گا، ورنہ وہ ایک کو اٹھائیں گے ایک کو بولیں گے، اس میں ناکام رہیں گے۔ اس لیے پرویز مشرف فارمولے میں دونوں کا ایک ساتھ ذکر تھا، اور اسرائیل کے اندر بھی اور ہندوستان کے اندر بھی دونوں کا ایک ساتھ باہم رشتہ جوڑ دیا گیا ہے۔ صرف آزادی پسندوں کو ان کو آپس میں لنک کرنا ہے، جو کشمیر کے آزادی کے خواہاں ہیں اور جو فلسطین کی آزادی کے خواہاں ہیں۔ یہ رائے حل۔ ایک مسئلہ جو یہاں ضروری ہے اس کی وضاحت کرنا، اعلان کرنا، وہ یہ کہ خوب کشمیر کے ساتھ یہ کچھ ہوا تو ساری دنیا کو توقع جو تھی اسی طرح ہوا، یعنی جہاں سے جس کو جو توقع تھی اس نے ایسا کیا۔ محمد بن سلمان نے اگر کشمیر کی ڈیل کے دن کھربوں ڈالر کا معاہدہ کر لیا ہے امبانی کے ساتھ، اور پہلے اربوں ڈالر خود جا کے ہدیہ دے چکا ہے، اور امریکہ نے کشمیر کو ایک رنگ کے طور پر گفٹ میں مودی کو چڑھا دیا ہے، اور اس کے بدلے میں مودی سے چائنا کے خلاف عرب انڈیا اتحاد بنا کر اور وہ تجارت بڑھا کر اور یہ ان سمندروں پر اپنی حاکمیت پیدا کر کے، اور سارے کوریڈور سعودیہ کے پیسے سے انڈیا کوریڈور بنانا شروع کرے گا، اور پاکستان اس طرح عالمی اداروں کے دباؤ میں ڈنڈے اور تلوار کے ذریعے سے سہما رہے گا، سال اٹھائے گا، بلیک لسٹ ہو جائے گا، اسے دیں گے کچھ بھی نہیں۔ یہ حکمت عملی اس میں ہے۔ تو ساری دنیا کو جو توقع تھی وہی ہو رہا ہے، یعنی محمد بن سلمان وہی کر رہا ہے جس کی توقع تھی ساری دنیا کو، باقی دنیا بھی ایسے ہی کر رہی ہے، لیکن ایک جگہ سے توقع کچھ اور تھی اور ہوا کچھ اور ہے، وہ ہے ایران۔ ایران سے کسی کو توقع نہیں تھی کہ وہ خاموشی اختیار کرے کشمیر کے اس قبضے کے اوپر، چونکہ ایران کبھی بھی کہیں بھی خاموش نہیں ہوا۔ جہاں فلسطین پہ کوئی شیعہ نہیں ہے، لیکن ایران نے ہی فلسطین کو زندہ رکھا ہوا ہے۔ اسی طرح جہاں مظلومین ہیں، جہاں مستضعفین ہیں، جہاں اس طرح کی صورت حال ہے، تو ایران نے ہمیشہ ان کمزوروں کا، مظلوموں کا ساتھ دیا، جس طرح یمن میں ساتھ دے رہا ہے، جس طرح باقی دنیا میں ساتھ دیا ہے۔ مثلا عراق کے اوپر داعش کی چڑھائی ہوئی، دہشت گردی ہوئی، ایران سے جو توقع تھی انہوں نے وہی کام کیا ہے، مقابلہ کیا اور ان کو شکست دی ہے۔ سوریا میں جو ان سے توقع تھی، حرم حضرت زینب کا دفاع کیا ہے اور یہی توقع تھی ان سے۔ لبنان میں انہوں نے جو توقع تھی کر رہے ہیں۔ لیکن کشمیر کے مسئلے میں ایران انقلابی ملک ہے، انقلابی قوم ہے، انقلابی لیڈرشپ ہے، انقلابی حکومت ہے، انقلابی ملک سے انقلابی موقف کی توقع ہے۔ ممکن ہے یہ جو تاثر دیا گیا ہے کہ یہ انڈیا پاکستان کا انٹرنل مسئلہ ہے، نہ ایران کو اس کو دو ملکوں کا داخلی مسئلہ بھی نہیں بنانا چاہیے، اور اسی طرح انڈیا کا داخلی مسئلہ بھی اس کو نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ فلسطین کی طرح اس کو اسلامی مسئلہ بنائے، اس کو بین الاقوامی مسئلہ بنائے، چونکہ کشمیر اسلامی سرزمین ہے، مسلمانوں کی سرزمین ہے، اور ہر لحاظ سے، اخلاقی پہلو سے، تاریخی پہلو سے، قانونی، آئینی، عالمی قانون، اقوام متحدہ کے ضابطوں کے مطابق یہ سرزمین کشمیریوں کی بنتی ہے، اور اس سرزمین پہ اب کشمیری خود جہاں چاہتے ہیں، پاکستان کے ساتھ اگر الحاق چاہتے ہیں، یہ حق ان کو دیا جائے، وہ آزاد ریاست رہنا چاہتے ہیں، انہیں حق دیا جائے۔ یہ بات مسلم ہے کہ وہ ہندوستان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے، یہ طے شدہ بات ہے کہ کشمیری ہندوستان کے ساتھ قبول نہیں کرتے، بلکہ یہ خائن خاندان جس نے اتنے سال کشمیر پر حکومت کی ہے، اب جب انہوں نے یہ استثناء ختم کیا تو اب وہ بھی بول پڑا ہے کہ ہندوستان کے ساتھ الحاق کر کے ہم نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ یعنی یہ ایک خاندان تھا انڈیا کا حامی، وہ بھی اب چھوڑ چکا ہے، وہ بھی حامی نہیں ہے۔ بس یہ رائے تو مسلم ہے کہ ہندوستان کے ساتھ کشمیری نہیں رہنا چاہتے، پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں نہیں، یہ ان کو حق دیا جائے، آزاد ہونا چاہتے ہیں، یہ ان کو حق دیا جائے، جو وہ چاہتے ہیں اس کی حمایت سارا عالم اسلام کرے، اور جس طرح قدس کی آواز انقلابیوں نے زندہ رکھی اٹھائی ہے، کشمیر کی آواز بھی
حق بنتا ہے، فریضہ بنتا ہے، انقلابی فریضہ بنتا ہے کہ جہاں ممکن ہے ایرانی حکومت ڈپلومیسی میں انڈیا کے ساتھ ان کے کاروباری تعلقات ہیں، چونکہ ایران کے اوپر عربوں نے اور انڈیا امریکہ نے اور سب نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں، لیکن انڈیا اور چائنا نے ایک تجارتی دروازہ کھولا ہوا ہے ایران کے لیے، یہ ایک مدد ہے۔ خوب ظاہر ہے ان کے تعلقات ہیں، یہ سفارتی یا تجارتی تعلقات ہیں، وہ اپنی جگہ رہیں، لیکن جو جس طرح ایران نے ثابت کیا ہے کہ تمام چیزوں سے بالا طاق ہو کر، اپنے مفادات سے بالا طاق ہو کر، جب سلمان رشدی نے بے حرمتی کی تو امام خمینی نے ہر مفاد سے بالا تر ہو کر اس کے قتل کا فتویٰ دے دیا۔ اسی طرح جہاں پر بھی موقع آیا، انقلابی ایران نے اور انقلابی لیڈرشپ نے انقلابی موقف اختیار کیا، حکومت بے شک سفارتی بیانات دے لیکن انقلابی جو طبقہ ہے انہیں، ان سے توقع ساری دنیا کو ہے کہ وہ کشمیر کے موضوع پر انشاءاللہ انقلابی موقف اختیار کریں، اور ساری دنیا کے انقلابی انشاءاللہ اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے اسی طرح کا احساس پیدا کریں اور اسی طرح کا احساس کریں، ان کو منتقل کریں تاکہ کشمیریوں کو اس محاصرے میں، کرفیو میں تنہائی کا احساس نہ ہو۔ وہ اس وقت اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں تنہا، اس لیے کہ جنہوں نے انہیں جھانسا دیا ہوا تھا اب وہ ان کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں، اور فریادیں آئے دن کشمیریوں کی سنتے ہیں تو بہت دل دکھتا ہے کہ وہ کتنی امیدیں لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور یہاں سے ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ لیکن جس طرح امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے مسئلہ فلسطین کو حکومتوں سے لے کر ملتوں کے سپرد کیا ہے، اسی طرح رائے حل کشمیر کا بھی یہی ہے، حکومتیں 72-73 سال لگا چکی ہیں، نہیں حل کر سکیں، آخر کار مودی نے اپنا وار کر دیا ہے، اب ملتوں کا وقت ہے کہ انقلابی اور اسلامی ملتیں کشمیر کی آزادی کے لیے قدم اٹھائیں، اور اس کے لیے اسی طرح سے جیسے فلسطین کے لیے ہیں، چونکہ اگر ملتیں میدان میں ہوں تو سازشیں ناکام ہو جاتی ہیں، جس طرح فلسطین کی فروش ڈیل آف سینچری ناکام ہو گئی اور ابھی تک ناکام ہے، اسی طرح یہ ڈیل آف کشمیر بھی ناکام ہو جاتی اگر ملتیں میدان میں ہوتی اور کشمیر کا مسئلہ امت مسلمہ کا مسئلہ بنے اور اسلامی مسئلہ بنے۔ ہماری دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ مسلمانوں کو جہاں بھی ہیں، بالخصوص فلسطین و کشمیر میں، خداوند تعالیٰ انہیں آزادی عطا فرمائے، اور اسی طرح مظلومین یمن کو خداوند تعالیٰ، اور اسی طرح مظلومین نائجیریا کو خدا ان ظالم حکومتوں سے نجات عطا فرمائے انشاءاللہ۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اور پاکستان کے کو خداوند تعالیٰ اندرونی اور بیرونی دشمنوں کے شر سے بچائے پروردگار، اور جو اس ملک کے ساتھ خیانت کرتے ہیں خدا ان کے شر سے اس ملک کو محفوظ فرمائے، اور پروردگار ملت پاکستان کو بیداری و شعور عطا فرمائے تاکہ وہ تحفظ دین بھی کریں، تحفظ ملت بھی کریں، تحفظ مملکت بھی کریں انشاءاللہ۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ۔